میان سر سر خیرخواهی کا نام ہے ہمارے اسلام کا سر سر خیرخواہی بے شک. یہ حقیقت میں کبھی کبھی سوچتا دین کا کوئی بھی پہلو دیکھ لیں حقیقت میں جانے اس کے اوپر چلیں تو یہ ہماری دنیا کی جتنی جنت ہے جنت. یہ پڑوسی کے حقوق بتا دیے ہمارے اسلام نے کتنا بڑا حسین پڑوسی کے حقوق ہمارے دیتا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کہ اتنے پڑوسی کے بارے میں آئی ہیں کہ مجھے یہ اندیشہ ہو گیا کہ اس کو وراثت میں سادات بنا دیا جائے. میرے ہم پڑوسی کا خیال رکھیں کہ مشکل وقت میں رشتے دار ہمارے دور ہوں گے تو وہ تو بعد میں ایک ساتھ پہلے پڑوسی بن جائے. اور کتنی بڑی اسلام ہمارا صاف ستھرا مطلب جو ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم لے کر آئے ایک ایک پہلو کو دیکھ لینا. فرمایا من خشی علیہ السلام نے جس نے ملاوٹ کی وہ میری امت میں سے سر دی. اور بھی کوئی بھی پہلو دیکھ لیں. ہاں فرمایا کہ جو بیواؤں کی وہ یتیموں کی مدد کرتا ہے. اتنی بیواؤں اور یتیموں کی مدد کرتا ہے آج میں وہ کس کے برابر ہے. یہ حدیث پاک فارسی میں لکھے مکمل میں ترجمہ. ایک آدمی پورا سال روزے رکھے وہ پورے سال رات پار عبادت کرتے کرتا رہے اور اللہ کے راستے میں جہاد کرے یہ جو تین کام کرے نا دین وہ جو بیواؤں اور یتیموں کی مدد کرتا ہے یہ آدمی اس کے برابر اجر مل رہا ہے. ہاں فرمایا جو کسی بیوہ کے کام میں لگا رہتا ہے اللہ اس کے کام بناتے رہتے ہیں. اور سب سے بڑی جو اسلام میں ہمیں جو قیامت والے دن وزنی اعمال ہوگا وہ اس نے اخلاق ہے اچھا اخلاق نماز کا اپنے مقام ہے آج کا پہلے لیکن جو سب سے وزنی عمل ہے اس نے اخلاق. ہاں ہمارا ہر بات اچھا ہونا چاہیے ہمارا کردار اچھا ہونا چاہیے فرمایا ہم کسی کی غیبت نہ کریں کسی کے بارے میں برا نہ سوچیں. ہاں فرمایا کہ خامیاں دیکھنی ہیں تو اپنے اندر دیکھیں اور اپنے مسلمان کے اندر خوبیاں دیکھیں. اور فرمایا کسی کے اوپر اعتراض تو اسلام اس کی اجازت نہیں دیتا کہ فلانا یہ ہے فلانا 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 ایسا ہے. ہاں دلوں کے بھید تو اللہ جانتا ہے کہ کون اللہ کے نزدیک ہے. اس لیے میرے بھائی دین پر سراسر جو ہے نا ہمارا دین دوسروں کی اطلاع قبول چاہتا ہے. اس لیے میں کوشش کرنی چاہیے سب سے پہلے میں آپ دیکھوں میں آپ کے آپ دل بند دیکھوں کہ میرے آپ اور زبان سے دوسرے مسلمان محفوظ ہیں کسی کو ہماری نہ آج سے تکلیف پہنچے نہ کسی زبان سے فرمایا کسی کے بارے میں سوچنا بھی نہیں چاہیے. ہاں اور میرے صاحب سے یہ ہے کہ خود بھی نماز پانچ وقت کی پابندی کریں اور کوشش کریں اپنے ساتھ والوں کے اوپر لے کر آئیں اپنے ہمارے محلے کے اوپر محنت کریں کوئی گھر میں بے نمازی ہو کوئی ہمارے محلے میں ہو وہاں فرمایا کہ قیامت والے دن جو ساتھ پہلے نماز کے بارے میں پوچھا جائے گا اگر ہماری نماز اچھی ہو پوری نہیں کر باقی نماز میں کمی پیشی پوری ساتھ یا دین کا علم بھی زور ضروری ہے. فرماتے ہیں نا دنیا کے علم من سنایا ایکچولی علم جو ہے وہ دین کا علم ہے جس کے بارے میں قرآن حدیث کا علم ہے. اس لیے بھائی آپ نے جو ہے نا جو موٹے موٹے مسائل ہیں جس سے ہماری زندگی کے مطابق جتنا غسل کے مسائل ہو گئے وضو کے مسائل ہو گئے جہاں نماز کے اندر کتنے واجبات ہیں کتنے فرائض یہ بہت ضروری ہے. اس کی تفصیل تو بے شمار ہے جو دین کا علم حاصل کے لحاظ سے نکلتا ہے وہ جتنے فرشتے ہیں اس کے مچھلیاں جو ہے پانوں میں پانی میں اور جن جو اس کے دلوں میں دعائیں محسوس کرتی ہیں. ہاں اور اس کے ساتھ بھی اللہ کا ہمیں ذکر بھی زیادہ زیادہ کرنا چاہیے. فرماتے ہیں دلوں کو زنگ لگ جاتا ہے اس کی صفائی کیا اللہ کا ذکر ہے. فرماتے ہیں جو اللہ کا ذکر کثرت سے کرتا ہے وہ نفاق سے بدل گیا. دو کلمے زبان پر ہلکے ہیں تراضوں میں بہت بڑی وزنی ہے. وہ کون سے زبان لائے باقی ہم دیکھ زبان نہیں لائے دیتی یہ زبان پر ہلکے ہیں تراضوں میں بڑی وزنی ہے. لیکن اس میں جو کم سے آخری درجہ جو ہے نا سوت بار دوسری صبح سوت بار شام سوت بار تیسرا کروں اور سوت بار استفا یہ تو ہم پابندی سے کریں. باقی جتنا زیادہ ذکر کرنے کا ذکر کریں افضل ذکر تو کرنا لا الہ الا اللہ فرمایا جو روزانہ کرنے کا روزانہ سوت بار ذکر کرے گا قیامت والے دن اس کا چہرہ چور بھی کی چاند جیسا چمکتا ہوگا. پھر چار جگہ میں ہمارے جو ہے معاملات اچھے ہو چاہیے اخلاص ہونا چاہیے. ہاں یہ بہت ضروری ہے. اور بھائی جتنے بھی اچھے عمل کرنے ہیں جی ہمارے یہاں جو یہ پاجی ہے پاجی نہیں ہوتی. فرماتے ہیں نیکی کا دریا میں ڈال اللہ کی رضا کے لیے کسی کی مدد کرنے اللہ کی رضا کے لیے. یہ نہیں ہے کہ آج میں اس کی مدد کر رہا ہوں کل یہ میری مدد کرے گا آج میں اس کے ساتھ صلہ رحمی کر رہا ہوں کل وہ میرے ساتھ صلہ رحمی کریں گے اللہ کی رضا کے لیے. یعنی کسی کو دکھلاوا نہ ہو دکھلاوے والا عمل اللہ کا قبول نہیں ہے. اس نے فرمایا جو تین ان کے لیے وہ سخت بھیجتے ہیں ایک تو اللہ کے راستے میں جو شہید ہو جائے وہ جو عالم ہے وہ سخی ہے. اگر انہوں نے دنیا کے لیے بدلاوی کے لیے اللہ کو کوئی عمل کیا تو اللہ کے عام طور قبول نہیں ہوگا. اور سب اللہ کے ذاکر ہیں صرف صاحب کی بڑی بات ہے یہ نہیں ہے فرماتے ہیں کہ جو
बनी इसराइल में जो सबसे पहले नजर शुरू हुआ थी उस बात को ऐसा हुआ कि एक आदमी गुना कर रहा है उसको कोई लोग कहते हैं विजय जाने उसका काम कर सकता और वह जब उनको आपसे होगी ये नहीं है देखो एक गाँव में किसी मोहल्ले में आग लग जाए अगर हम उसको बचाने की कोशिश ना करें हवा तेज आ रही हो तो वो दूसरे गुना कह सकती है हमारे कोशिश करें उसको आग को बचाने की कोशिश करें इसलिए भी गाँव की बुराई देख लें उसको कोशिश करें कि और वापस ये नहीं है कि हम उसको दूसरों का ऐलान करते मान लिया नहीं है अलहदगी में उसको समझाएं भाई आपके ताकि उसकी जो पर्दा गरीन हो हाँ उसकी पर्दा रखें प्यार मोहब्बत से इसलिए मेरे दोस्तों ये तो हम सब के जिम्मे है ये फरमाते हैं जो सबसे कायनात में कीमती चीज़ जो है हदायत है सबसे कीमती हदायत की तरफ तारीख ये मानते हैं हमारी जिंदगी अल्लाह के हुक्म और नबी पाक की सुन्नत के गुजर रही है तो फिर तो हम हदायत के ऊपर हैं अगर खुदा ने कहा तो अल्लाह के हुक्म और नबी पाक की सुन्नत से हट कर गुजरी है उसमें चाहे वो पी एच पी है चाहे मुल्क का वजीर आजम है मुल्क का सदर है जो कुछ भी है अगर वो सुन्नत से हट कर गुजार रहा है अल्लाह के हुक्म के खिलाफ गुजार रहा है सुन्नत से हट कर गुजार है वो तो नुकसान में है।